हाय सोल फैमिली, वेलकम टू लुमिनेट टैरो। आज हम आ गए एक फ्रेश रीडिंग के साथ। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आज का टॉपिक ऑफ द रीडिंग इज़ व्हाट आर योर करंट ब्लॉकेजेस। क्या है आपके करंट ब्लॉकेजेस। ये एक टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग है, तो जब भी आपकी नज़रों से गुजरे उस वक्त आपके लिए मैसेज है। वही मैसेजेस लीजिएगा जो आपके साथ रेजोनेट करते हैं, और अननेसेसरी मैसेजेस अपने ऊपर इम्पोज मत करिएगा। सो लेट्स बिगिन द रीडिंग एंड सी के व्हाट आर योर करंट ब्लॉकेजेस। क्या है आपके करंट ब्लॉकेजेस, क्या है मेरे व्यूअर के करंट ब्लॉकेजेस। ओह, दुआएं। 9 of Swords, ओके। Ace of Pentacles, Page of Swords, Page of Pentacles, 10 of Swords, okay, 2 of Pentacles, बॉटम ऑफ द डेक हमारे पास है 8 of Cups। ये तो सीधा सीधा यहाँ पर रीडिंग में दिख रहा है कि आपकी क्या है ब्लॉकेजेस। बहुत स्ट्रेस्ड हैं, बहुत एंग्जाइटी है, डन है, ख़त्म हो चुके हैं अंदर से, और बिल्कुल तहस नहस हो चुके हैं। ठीक है, जगल भी कर रहे हैं चीज़ों को लेके, अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को लेके, अपने काम के सिलसिले से कुछ चीज़ वर्कआउट नहीं करते हुए दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से डीमोटिवेटेड भी हो जाते हैं, रातों को उठ उठ के रोना शुरू कर देते हैं। स्ट्रेस का लेवल बहुत ज़्यादा हाई है, और शायद आपसे कोई कम्युनिकेट भी करना चाहता है, कोई ऑफ़र भी देना चाहता है, सोशल मीडिया के थ्रू शायद मिले, या इंटरनेट के थ्रू मिले। दैट कम्स इन सोशल मीडिया एनीवेज। इंटरनेट के थ्रू मिले, इंस्टाग्राम, फेसबुक, लिंक्डइन, टेक इट हाउ इट रेजोनेट्स। वरना कोई पास से आपसे कम्युनिकेशन करना चाहता है। कोई ऑफ़र आते हुए दिखाई भी दे रही है आपको, लेकिन आप बहुत ज़्यादा जो है वो टूट गए हैं और थक गए हैं। ठीक है, आप चाहते हैं कि अपनी पिछली ज़िंदगी जिस तरह से भी थी, रो धो के किसी टॉक्सिक लाइफ में, या किसी टॉक्सिक फ्रेंड्स में, या किसी टॉक्सिक फैमिली में, इन्वायरमेंट में, शायद वो ऑफिस स्पेस हो, जिधर भी थी, आप चाहते हैं कि आप इसमें से निकलें। अपने इमोशंस को छोड़ दिया आपने। ठीक है, आपने अपने इमोशंस को छोड़ दिया, आपने हर चीज़ छोड़ दिया, आप बस एक नेगेटिव लूप से निकलना चाहते हैं। ठीक है, और ये भी हो सकता है कि आप पुरानी चीज़ों को भूलना चाहते हैं और ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं। पुरानी चीज़ों में कुछ भी हो सकता है आपके साथ। किसी ने धोखा किया हो, किसी ने चीट किया हो, किसी ने आपको हर्ट किया हो, सैबोटाज किया हो, मैनिपुलेट किया हो, बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं। तो टेक इट हाउ इट रेजोनेट्स। लेट्स सी मोर कि व्हाट आर योर करंट ब्लॉकेजेस। स्पिरिचुअलिटी का जो आपका लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं आप चीज़ों को लेके। बातें किसी की सोच रहे हो सकते हैं, चीज़ों को लेके कॉन्टम्पलेट कर रहे होंगे। कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि बहुत ज़्यादा एक कन्फ्यूजन आई हुई है। ठीक है, शायद फैमिली किसी के साथ स्टार्ट करना चाहते हैं, लेकिन उसमें कंफ्यूज्ड हैं बिकॉज़ हर तरफ से अपॉर्चुनिटी है, और समझ नहीं आ रहा किसको पिक करें, किसको ट्रस्ट कर लें, किसको किससे शादी कर लें, किसके साथ फैमिली बना लें। तो उस तरह से भी एक कन्फ्यूजन हो सकता है। एंड इफ़ नॉट इन अ मैरिज काइंड ऑफ वे, तो फिर डेफिनेटली इस तरह का कन्फ्यूजन हो सकता है कि कोई अपॉर्चुनिटी मिल रही है, तो उसमें स्टेबिलिटी आ रही है, उसमें एक ग्राउंडेडनेस आ रही है, लेकिन चूज़ नहीं कर पा रहे कि क्या, कौन सा ऑप्शन वुड बी बेटर। लेट्स सी मोर कि आपके क्या ब्लॉकेजेस हैं। व्हाट आर योर करंट ब्लॉकेजेस, क्या हैं आपके ब्लॉकेजेस। 4 of Pentacles, ये बहुत छोटे छोटे कार्ड्स हैं तो इसलिए Queen of Pentacles, द हायरोफेंट, स्ट्रेंथ। आपकी स्ट्रेंथ की जो ना लिमिट वो बहुत ज़्यादा ना क्रॉस हो चुकी है। कितनी आपकी स्ट्रेंथ है ना, वो आपने हर वीक पॉइंट पे, हर डिफ़िकल्ट स्पॉट पे, हर डिफ़िकल्ट टाइम पे उस स्ट्रेंथ का इस्तेमाल किया है, और वो स्ट्रेंथ आपका है तो स्ट्रेंथ ही मतलब। लेकिन एक पॉइंट पे आके ना बंदा अपनी स्ट्रेंथ से भी थक जाता है कि भाई अब आगे क्या है, आगे क्यों नहीं मेरे लिए चीज़ें वर्कआउट करी, व्हाट इज़ इट। तो ऐसा यही फील हो रहा है कि आप जो हैं वो अंदर से जो हैं बड़े एक डिसहार्टेंड हो चुके हैं, अपने आप को बड़ा क्लोज्ड ऑफ रख रहे हैं, आइसोलेटेड रख रहे हैं, ज़्यादा लोगों से भी मिलना नहीं चाहते।
زیادہ لوگوں سے بھی بات نہیں کرنا چاہتے ہیں اور اپنے ودن ہی رہنا چاہتے ہیں، کیونکہ شاید لوگوں نے بہت دھوکہ دیا ہے، آفس اسپیس میں دیا ہے، فیملی ممبرز نے دیا ہے، اینڈ اس کی وجہ سے آپ بہت جو ہے نا وہ کلوزڈ آف ایک سچویشن یا اسپیس میں چلے گئے ہیں، بہت زیادہ کانفلکٹس رہے ہیں، وربلی بہت زیادہ لوگوں نے آپ سے لڑائیاں کرنے کی کوشش کی ہیں، بلا وجہ کی کوئی آیا، کسی نے آپ سے بس آپ کو ایک بات ٹونٹ مار دیا اور آپ کو وہ ٹونٹ پہ آگ لگ گئی، آپ نے آگے سے 2 ٹونٹ مار دیے، پھر وہ بس ایک فائٹ آپس میں ہی کسی کے ساتھ ہونا شروع ہو گئی، جس کی وجہ سے آپ نے اپنا سٹیپ فیملی کے لوگوں سے، فرینڈس کے لوگوں سے، ہسبینڈ ہو سکتا ہے، اننیسیسری لڑائیاں، آپ نے اپنا سٹیپ بیک لے لیا ہے اور آپ اپنے اوپر ورکنگ کرنا چاہ رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ اپنی زندگی میں اپنی آئسولیٹڈ لائف میں، آئسولیٹڈ تو نہیں کہوں گی بٹ لائک اپنے ودن رہنا چاہتے ہیں، یو وانٹ ٹو فائنڈ ہیپینیس ود یور اون کمفرٹ، ٹھیک ہے، اور کسی چیز کا ویٹ بھی کر رہے ہیں، کوئی بزنس اپرچونیٹی کا ویٹ کر رہے ہیں، کچھ چیزیں بہتر ہونے کا ویٹ کر رہے ہیں، کہیں سے کوئی اپرچونیٹی آنے کا ویٹ کر رہے ہیں، تو جس کی وجہ سے آپ کے جو ہیں برڈنز بڑھتے جا رہے ہیں، بلاکیجز کریٹ ہوتے جا رہے ہیں اور کوئی حاصل وصول کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے، لیٹس سی مور کہ واٹ آر یور کرنٹ بلاکیجز، واٹ آر یور کرنٹ بلاکیجز، کیا ہیں میرے ویور کے کرنٹ بلاکیجز، کیا ہیں میرے ویور کے کرنٹ بلاکیجز، کچھ ریلیز کرنے کی ضرورت ہے، شاید کسی نے آپ کو برا بھلا کہا ہے تو گرج آپ نے اپنے اندر رکھ لیا ہے اور اس کی وجہ سے بس آپ اسی ایک پوائنٹ کو ایز اے نیگیٹو پوائنٹ لے کے چل رہے ہیں اپنی لائف میں، آپ معاف نہیں کر پا رہے کسی کو، اور شاید کسی نے آپ کے ساتھ جو برا کیا ہے وہ کسی وجہ سے، تو خیر وجہ سے ہی کیا ہوگا لیکن کسی اور کے سرکمسٹانسز اچھے نہ ہوں شاید، لیٹس سی مور کہ what are your current blockages, what are your current blockages. وزڈم، بہت زیادہ وزڈم گین کر رہے ہیں، میچورٹی آ رہی ہے آپ کے اندر، ریکور کر رہے ہیں کسی چیز سے، کسی نیگیٹو باتوں سے، آئسولیشن میں نے پہلے بھی کہا تھا، یہاں پر آئسولیشن آ گیا ہے، کنفرمیشن، تو ریکور کر رہے ہیں اپنے آپ پر، شاید ریکوری کا جو صحیح طریقہ ہے وہ میڈیٹیشن کرنا ہے، دعائیں مانگنا ہے، اپنے پرسیپشن کو چینج کرنا ہے، ٹھیک ہے، ہر چیز جس طرح سے آپ سوچتے ہیں اس طرح سے نہیں ہو سکتی ہے، اینڈ اللہ اینڈ ڈیوائن ڈز ناٹ گیو یو تھنگس اکارڈنگ ٹو یور ول، ہر چیز اللہ کے حساب سے ملتی ہے اور اللہ کا حساب تو بے نیاز ہی ہے، تو اپنے پرسیپشن کو چینج کرنے کی کوشش کریں، کوئی چیز اگر آپ کے حساب سے نہیں ہو رہی ہے تو اپنے نظریے کو چینج کرنے کی کوشش کریں، ہر چیز میں شکر کرنے کی کوشش کریں، اینڈ اپنی انسٹنکٹ کو فالو کریں، ٹھیک ہے، اپنے اندر دیکھیں، اپنے پیشن کو فالو کریں، کیا ہے آپ کا پیشن، کیا ہے جو آپ کو اچھا لگتا ہے کرنا، آپ اس کو فالو کریں گے تو آپ کے خود بخود بلاکیجز جو ہیں وہ ہٹنا شروع ہو جائیں گے، ایکسپینشن ہوگی، آپ کی گروتھ ہوگی ایز اے پرسن، ایز اے اسپریچول پرسن، ایز اے ہیومن بینگ، شاید بزنس میں آپ کی گروتھ ہو، شاید فرینڈز نئے بننا شروع ہو جائیں، تو ٹیک اٹ ہاؤ اٹ ریزونیٹس، لیٹس سی مور کہ کیا ہے آپ کے کرنٹ بلاکیج، بٹر سویٹ، ٹھیک ہے، لائف ہمیشہ بٹر سویٹ رہے گی، کبھی اچھی ہوگی، کبھی بری ہوگی، کبھی بری ہوگی، کبھی اچھی ہوگی، تو اس کو اس حساب سے لے کے چلنا پڑے گا، ایسے نہیں کہ آپ ہر وقت ایک لالا لینڈ میں رہیں، کبھی اچھے دن آئیں گے، کبھی برے دن آئیں گے، لیکن اللہ کا شکر ہے، بی گریٹفل ٹو اللہ کہ ٹھیک ہے، مکس اینڈ میچ کر کے دن گزر رہے ہیں، ٹائم گزر رہا ہے، بس ہم اچھے کام کرتے ہوئے دکھیں ہر وقت، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کے بلاکیجز ہیں، جو کلیئرٹی آپ کو چاہیے ہے، جو چیزیں آپ کو چاہیے، اپنے ساتھ بیٹھیں، اپنے پاس نوٹس جوٹ ڈاؤن کریں کہ کیا ہے جو آپ میں چیزیں ٹھیک کرنی ہے، ہر کوئی پرفیکٹ نہیں ہوتا ہے، کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا ہے، بلکہ ہر کوئی تو خیر دور کی بات ہے، کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا ہے، تو اپنے اندر کس طرح سے ایک امپروومنٹس لے کے آئیں گے، اگر آپ چلا کے بولتے ہیں تو مے بی چینج دیٹ ایز اے ہیبٹ، یا اگر آپ غصہ جلدی آ جاتا ہے تو مے بی آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں، تو اپنے اندر چینجز لے کے آئیں اور آپ کی سراؤنڈنگز اور آپ کے انوائرمنٹ میں خود ہی چینجز آنا شروع ہو جائیں گے، جو بلاکیجز ہیں آپ کے
وہ آپ ہی کی وجہ سے اتنے زیادہ ہائپ اپ ہو کے کریٹ ہو رہے ہیں. آپ نے ریلیکس کرنا ہے, میڈیٹیٹ کرنا ہے, اسپریچولی دعائیں مانگنی ہیں, نمازیں پڑھنی ہیں, اینڈ یو ول گیٹ آؤٹ آف دس اسٹک انگزائٹی. یہ والا جو فیز ہے آپ کا اسموتھ آؤٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ہے آپ کے کرنٹ بلاکیجز. اگر یہ آپ کے ساتھ ریزونیٹ کرتے ہیں کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیں. پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل تاکہ آپ ویڈیو کبھی جو میں اپلوڈ کرتی ہوں وہ مس آؤٹ نہیں کریں. اینڈ لائک دا ویڈیو, سوری آئی فرگاٹ, لائک دا ویڈیو. ٹھیک ہے, انٹل نیکسٹ ٹائم, تھینک یو, بائے بائے.